قرآن و سنت کا. میں نہیں کہتا سارے مذہبی اسکالر ایسے ہوتے ہیں, وہ اپنی لحاظ سے مخلص بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کا انجام جو نکل رہا ہوتا ہے اس سے فرقہ واریت ختم ہونے کے بجائے بڑھ رہی ہوتی. ہاں کوئی عالم دین اگر ایسا ہے, جیسے اہل حدیث علماء ہوتے ہیں, وہ چاروں فقہ کو فالو نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں ہمیں جو صحیح لگے گا ہم اس کو فالو کریں گے, تو ان کو چھیڑے نہیں آپ, نہ ان سے بد کلامی کریں. عامی آدمی پر علماء کا احترام بولو لازم ہے جب تک کہ وہ اہل سنت والجماعت میں داخل ہیں, لیکن آپ ان سے بولو سر آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں لیکن آپ کے پاس علم ابو حنیفہ سے زیادہ نہیں, تو آپ اپنی رائے پہ خود فالو کریں. جیسے علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ, وہ یوں سمجھ لیں کہ آج کل کے لحاظ سے اہل حدیث عالم تھے, وہ اس وقت تو یہ اہل حدیث نام سے نہیں تھا, لیکن کچھ علماء ایسے ہوتے تھے جو چاروں میں سے کسی کو فالو نہیں کرتے تھے, وہ کہتے ہماری اپنی رائے, تو ان کو علماء نے بڑا مقام دیا ہے, بھائی بہت بڑے عالم تھے, ان کی کتابوں سے فائدہ بھی اٹھایا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ لیکن جب عوام آتی تھی تو عوام کو کہتے تھے بھائی علامہ شوقانی ہمارے لیے قابل احترام ہے, فالو کس کو کرنا ہے ان چاروں میں, یہ زیادہ جو ہے نا ان کے پاس علم زیادہ ہے, ان کو کرنے, جو خود کر رہے ہیں بھائی وہ ٹھیک ہے, لیکن آپ جو عوام کے لیے میں بتا رہا ہوں وہ عوام کو اسی میں سے کسی ایک کو فالو کرنا پڑے گا.